बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम क्रॉसिंग लाइन्स में खुशामदीद। मैं हूँ यासिर रशीद। नाज़रीन, खैबर पख्तूनख्वा की सियासत में गैर मामूली हलचल के बाद अब सियासी मफाहमत का तासुर उभरा है। वज़ीर आला सुहेल अफरीदी, जो अब तक अडियाला जेल में बानी से मुलाकात की कई बार कोशिश कर चुके मगर कामयाब नहीं हुए, इब्तदा में जारहाना तर्ज सियासत के नुमाइंदा समझे जा रहे थे। ख्याल किया जा रहा था कि वो वफाक के साथ सख्त रवैया इख्तियार करेंगे और मरकज़ और सूबे के ताल्लुकात में तनाव बढ़ेगा, लेकिन उनके हालिया इक़दामात ने यह तासुर यकसर तब्दील कर दिया है। मुख्तलिफ जमातों के रहनुमाओं से बराह रास्त राबिते, ताउन की पेशकश और एतमाद साजी के इक़दामात ने जाहिर किया है कि सुहेल अफरीदी महाज आराई नहीं बल्कि मुकालमे की सियासत को तरजीह दे रहे हैं। चंद रोज़ कबल कोर कमांडर पेशावर की वज़ीर आला से मुलाकात भी सियासी हलकों में ज़ेर बहस रही, जिसे बाज़ मुबस्सरीन ने मानी खेज करार दिया। लेकिन सुहेल अफरीदी ने वजाहत की कि मुलाकात महज उन्हें वज़ीर आला मुंतखब होने पर मुबारकबाद देने के लिए थी। इसके बावजूद ये मुलाकात इसलिए भी अहम समझी गई कि PTI और उसके बानी बारहा फितना उल खवारिज से मुज़ाकरात पे जोर दे चुके हैं, जबकि रियासती पॉलिसी इस पर मोहतात और मुख्तलिफ मौक़िफ़ रखती है। सियासी महाज पर भी सुहेल अफरीदी ने गैर मुतवक्के लचक का मुजाहिरा किया। उन्होंने गुज़श्ता रोज़ मौलाना फजलुर रहमान, आफ्ताब शेरपाओ, एमल वली खान, सिराजुल हक और अमीर मकाम समेत मुख्तलिफ जमातों के रहनुमाओं से टेलीफोनिक राब्ते किए और उन्हें अमन व अमान की बेहतरी के लिए मुश्तरका जिद्दोजहद की दावत दी। इस पेशकश को खैबर पख्तूनख्वा के सियासी मंजरनामे में एक मस्बत पेशरफ्त के तौर पर देखा जा रहा है, जहां बरसों से सियासी कशीदगी गालिब रही। यही नहीं, गवर्नर और वज़ीर आला हाउस के दरमियान भी बर्फ पिघलने लगी है। स्पीकर बाबर सलीम सवाती ने गवर्नर फैसल करीम कुंडी से मुलाकात करके उन्हें सिक्योरिटी कमेटी में शिरकत की दावत दी, जो गवर्नर ने बखुशी कबूल कर ली। यह पेशरफ्त सूबे में सियासी एतमाद साजी की एक और अलामत बनी है। दूसरी तरफ वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने चित्राल में खिताब के दौरान वज़ीर आला सुहेल अफरीदी को ओहदा संभालने पर मुबारकबाद दी और वफाक की जानिब से भरपूर ताउन की पेशकश की। यह बयान इस बात का इशारा था कि वफाक भी कशीदगी की बजाय ताउन का पैगाम देना चाहता है। लेकिन सुहेल अफरीदी की काबीना की तश्कील पर तनकीद का सिलसिला भी जारी है। 2 हफ्तों की ताख़ीर के बाद तश्कील पाने वाली 13 रुकनी काबीना में बेशतर अरकान वही हैं जो साबिक वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर की टीम का हिस्सा रह चुके। नाक़िदीन ये सवाल उठाते हैं कि अगरचे चेहरे वही हैं तो तब्दीली कहां पे। सुहेल अफरीदी का मौक़िफ़ है कि यह काबीना आर्जी तौर पे तश्कील दी गई और बानी से मुलाकात के बाद मजीद नाम शामिल किए जाएंगे। दूसरा, वज़ीर आला ने नई टीम के तजर्बे की बजाय आजमूदा साथियों पे भरोसा करके खतरा मोल लेने से गुरेज किया है, जबकि काबीना में किसी खातून को भी शामिल नहीं किया गया, जिसे जमहूरी रिवायात के मुनाफी करार दिया जाता है। अगरचे सियासी हल्के अब भी ये सवाल उठाते हैं कि क्या यह काबीना वाकई सुहेल अफरीदी के फैसले का नतीजा है या किसी और की मंजूरी से बनी। मगर मजमूई तौर पर इन हालिया इक़दामात ने यह तासुर जरूर पैदा किया है कि वो तसादुम नहीं, ताल्लुकात हाली के जरिए सियासत को आगे बढ़ाना चाहते हैं और यही इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा की सबसे बड़ी सियासी जरूरत है। इसी मंजरनामे में बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया है सूबाई वजीर खैबर पख्तूनख्वा शफीउल्लाह जान साहब ने और रुकन कौमी असम्बली शेर अफजल मरवत साहब ने। बहुत शुक्रिया आप दोनों हजरात के इस हवाले से वक्त देने के लिए। सबसे पहले मरवत साहब, आप क्या समझते हैं सुहेल अफरीदी साहब के हालिया इक़दामात को देखें तो क्या ये कहना दुरुस्त होगा कि खैबर पख्तूनख्वा की जो सियासत है वो जारहाना बयानिए से मफाहमती सियासत की तरफ मुंतकिल हो रही है, या फिर इसे महज वक्ती तवाज़ुन की कोशिश कहा जाए? बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का अलमिया ये रहा है कि PTI में जो जितना जारहाना लहजा इख्तियार करता है और जितना बुरा भला कह सकता है मुखालिफ को और जितनी सती ज़बान इस्तेमाल कर सकता है, सोशल मीडिया पे उतनी ही जो है उसकी वाह होती है। मैंने खुद ये देखा है कि बहुत सारे लोग जो हैं जारहाना लैंग्वेज इस्तेमाल करके बाद में फिर वजाहतें देते फिरते हैं। ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो नौ मुंतखब वज़ीर आला हैं, चूँकि लाज़िमन पार्टी जिन हालात से गुजर रही है उन हालात उसकी ज़बान मीठी तो नहीं हो सकती थी। इसमें तो उनको मोरद इल्ज़ाम नहीं ठहराया जा सकता, बिलखसूस जब अभी उनकी नामजदगी ही हुई थी कि वफाकी वज़रा ने उनके ज़ात के हवाले से बड़ी बातें की। लेकिन जो इब्तदाई आयाम थे उनमें शायद नज़र आ रहा था कि मामलात जो हैं वो अफ़ाम और तफ़हीम की तरफ नहीं बढ़ेंगे। लेकिन अभी जो पेशरफ्त हुई है, ख़ुसूसन जो वज़ीर आज़म साहब ने फ़ोन किया, फिर बाद में चतराल के जलसे में उन्होंने वाज़ेह पैगाम दिया और इसके बाद वफाक का एक मुतालबा था, जो एक सेक्रेटरी जंगलात थे
جس وہ اس کو فوری طور پہ جو ہے علی امین خان نہیں ٹرانسفر کر رہے تھے، لیکن نئی حکومت نے جو ہے وفاق کے اس مطالبے کو تسلیم کیا. تو یوں مجھے صرف یہی نہیں، کور کمانڈر سے ان کی ملاقات ہوئی اور اس کے بعد بیانات میں ذرا تھوڑا سا سلجھاؤ بھی آ گیا. یہ خوشائن باتیں ہیں. میں مطلب ہے کہ اس پہ وزیر اعلیٰ صاحب کو جو ہے وہ داد دوں گا کہ انہوں نے اب صحیح جو ہے ان کا یعنی ادراک کیا ہے. صحیح. اچھا، شفیع جان بیٹے ہیں، میں پہلے تو اس کو مبارکباد دیتا ہوں، صوبائی وزیر بن گئے ہیں اور بڑی خوشی ہوئی. بڑے مخلص پی ٹی آئی کے کارکن ہیں اور کوارڈ کی نمائندگی بھی کریں گے. ایک بات اور میں آپ کو ان بیانیوں کے حوالے سے بتا دوں کہ شاید ان کا یہ اثر بھی ہوگا. نومبر میں یہ ہوتا ہوا نظر آ رہا تھا کہ شاید پی ٹی آئی جو ہیں وہ 1 اور نومبر سے ہمکنار ہوگی، کیونکہ وفاقی حکومت نے بھی کوئی راستہ نہیں دینا تھا اور پارٹی بھی اس پہ ڈٹی اور تلی ہوئی تھی. لیکن اب میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ شاید کوئی متبادل راستہ اختیار کیا جا رہا ہے. ملتان میں، حیدرآباد میں جلسوں کے وجہ سے توجہ ادھر چلی جائے گی اور یوں جو ہے شاید نومبر میں پی ٹی آئی جو ہیں وہ اسلام آباد کا رخ نہ کرے. اچھا، شفیع اللہ جان صاحب، سب سے پہلے تو کیا کامنٹ کریں گے مروت صاحب نے جو باتیں کی؟ ایک تو انہوں نے آپ کو مبارکباد دی، دوسرا جارحانہ بیانیے کے حوالے سے پذیرائی کی بات کی کہ وہ زیادہ پارٹی کے اندر پذیرائی ملتی ہے. دوسری بات یہ کہ کیا واقعی جو ہے وہ مفاہمت کا راستہ اختیار کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے تاکہ وفاق کے ساتھ تعلقات بہتر ہوں اور کہیں نہ کہیں پہ کوئی جو ٹھنڈی ہوا کا جھونکا ہے وہ محسوس کیا جا سکے؟ سب سے پہلے آپ کا شکریہ، مروت صاحب کا شکریہ. دیکھیں، جس طرح مروت صاحب نے بات کی، لیکن مسئلہ کچھ اور ہے. دیکھیں، شہباز شریف نے کل چترال میں کھڑے ہو کے ایک پیغام دیا ہے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ شہباز شریف کے پاس خود کتنا اختیار ہے. جب ان کی ٹیلی فون کال صوبے کے نو منتخب وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی صاحب کو آئی اور سہیل آفریدی صاحب نے صرف ان سے ایک ہی ڈیمانڈ کی کہ ان کی ملاقات اڈیالہ میں کی جائے، اور اس کے بدلے میں اس نے کہا کہ جی میں پوچھ کے بتاتا ہوں. تو اس پوچھ کر بتانے سے کیا ظاہر ہوتا ہے کہ وہ کتنے با اختیار ہیں، وہ کس سے پوچھتے ہیں، کب پوچھتے ہیں. یہ لفظ یہ جملہ آن ریکارڈ ہے، ہم سب منتظر. یہ جملہ آن ریکارڈ ہے کہ میں پوچھ کے بتاتا ہوں. سوری، آپ کی آواز بریک ہو رہی ہے. میں نے کہا کہ یہ جملہ آن ریکارڈ ہے کہ میں پوچھ کے بتاتا ہوں. شہباز شریف نے کہا کہ جی میں پوچھ کر بتاتا ہوں. اب یہ کس سے پوچھتے ہیں، کب پوچھتے ہیں اور پوچھ کے کیا جواب دیں گے، اب یہ کتنا با اختیار ہے اس سے پتہ لگ گیا. دیکھیں، بات ان سے کی جاتی ہے جن کے پاس اختیار ہو. اور دوسری بات جو آپ کہہ رہے ہیں کہ جتنی بھی لہجہ آپ کا سخت ہوگا تحریک انصاف میں اتنی آپ کو پذیرائی ملے گی، اس میں اتنی کوئی حقیقت نہیں ہے. لیکن ہم تو قانون اور آئین کے اندر رہ کے اپنی قانونی اور آئینی جنگ لڑ رہے ہیں. جیسے آپ نے دیکھا کہ جیسے نو منتخب وزیر اعلیٰ منتخب ہوئے، وہ 4 دفعہ اس وقت اڈیالہ جا چکے ہیں، لیکن اس کی وہاں پہ ملاقات نہیں ہو رہی، اس کے باوجود کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے آرڈرز ان کے پاس ہے. تو یہ ساری چیزیں اس صوبے کے لوگوں کے ذہن میں ہے، کیونکہ 4.5 کروڑ لوگوں کا یہ صوبہ ہے اور 4.5 کروڑ لوگوں کا مینڈیٹ ہے وزیر اعلیٰ صاحب کے پاس. وزیر اعلیٰ صاحب اسمبلی سے بھاری اکثریت سے کامیاب ہو چکے ہیں، اس کے باوجود ان 4.5 کروڑ لوگوں کا جو مینڈیٹ ہے اس کی توہین ہو رہی ہے. تو یہ ساری چیزیں خیبر پختونخوا کے لوگوں کے ذہن میں ہے، یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ ہم سب کے ذہنوں میں ہیں. مروت صاحب، کس حد تک جو شفیع اللہ جان صاحب کے نظریات ہیں آپ ان کی تائید کرتے ہیں؟ دوسرا، وہ جو یہ بات کر رہے ہیں پرائم منسٹر کے اختیارات کے اوپر کہ وہ کس حد تک اختیارات کے قابل ہیں، اور پوچھ کے بتاتا ہوں کا جملہ وہ استعمال کر رہے ہیں، اگر آفیشلی استعمال ہوا ہے تو ایک سوالیہ نشان ہے. کیا کہیں گے اس پہ؟ دیکھیں، وزیر اعلیٰ صاحب وزیر اعظم صاحب کے مابین کیا بات چیت ہوئی مجھے تو اس کا علم نہیں ہے، لیکن میرا خیال یہ ہے کہ پروپرائٹی کا تقاضا یہ ہوتا ہے کہ یہ بات چیت انہی کے بھی مابین ہوئی ہیں اور انہی تک محدود رہیں، اس کو پبلک نہیں کیا جانا چاہیے. کیونکہ اور بھی بہت سارے مواقع ملتے ہیں سیاسی اختلاف کے، لیکن یہ ہے کہ آئندہ کے لیے اگر پھر کوئی فون پہ وزیر اعظم صاحب سے یا وزیر اعلیٰ صاحب سے مخاطب ہوگا تو یہ سوچ کر ہوگا کہ شاید یہ ان کی باتیں جو ہیں پبلک ڈومین تک جائے گی. جہاں تک شفیع جان صاحب نے بات کی ہے نا کہ پاکستان تحریک انصاف میں جو ہیں جتنی
اینٹی اسٹیبلشمنٹ، اینٹی گورنمنٹ زبان جتنی زیادہ سخت ہوتی ہیں اتنی ہی پذیرائی ملتی ہے. تو میں ہمیشہ سے یہ کہتا آیا ہوں، دیکھیں میں جب تک یہی زبان استعمال کر رہا تھا تو میں بڑا ہی مطلب ہے کہ پسند کیا جاتا تھا، لیکن جب سے میں نے یہ خصوصاً نکالے جانے کے بعد میں نے افہام و تفہیم کی بات کی ہے، اور میں اب سمجھنے لگا ہوں کہ شاید افہام و تفہیم جو ہیں وہ ٹکراؤ سے زیادہ بہتر پالیسی ہوگی. تو یہ زبان، اور اس کو اس لیے بھی اگنور نہیں کیا جا سکتا کہ سوشل میڈیا پہ جا کے دیکھ لیں کیا حشر ہو جاتا ہے. اور اس لیڈر کا آپ کو اعظم سواتی صاحب یاد ہوگا جب وہ آئے تھے جیل کے آگے کھڑے ہو کے کہ جی احتجاج مؤخر کیا جاتا ہے، پھر سوشل میڈیا نے کیا ان کا اشر کیا، بیسو گور صاحب کا کیا اشر کیا ہے، آپ کے سابق وزیر اعلیٰ علی امین خان گنڈپور کا کیا اشر کیا ہے، پھر علی محمد خان جو ہیں ان کا کیا اشر کیا ہے. یہ سارے وہ لوگ ہیں جنہوں نے ہمیشہ جو ہیں ایک مفاہمت کی بات کی ہے، ایک صلح جوئی کی بات کی ہے، اور انہوں نے یہ درج دیا ہے کہ زبان یا الفاظ کی ادائیگی میں جو ہیں وہ ٹھہراؤ سے، ادب آداب سے نیچے نہیں گرنا چاہیے. اور میرا بھی یہی اشر ہوا ہے، روزانہ گالم گلوچ، اور یہ جو سوچ ہے کہ جناب علی پاپولیزم کے ساتھ جانا ہے، غلاظت اور گندگی اور گالیاں دو تو پھر جو ہے آپ کا یہ مرتبہ جو ہے بلند ہوتا ہے، اس سوچ کے ساتھ لڑنا ہوگا. لوگوں کو ہم نے دیکھیں ہم جنگ گالیوں سے تو نہیں جیت سکتے. لیکن آپ نے جو مربت صاحب بات کی ہے، آپ بات کر رہے ہیں مفاہمت کے حوالے سے، مفاہمت کے طریقہ کار کے حوالے سے یا اس کا راستہ نکالنے کے حوالے سے. اب میں آپ کا کامنٹ اس پہ لوں گا، لیکن شفیع اللہ جان صاحب کو بھی شامل گفتگو کرنا چاہتا ہوں. آج نوشہرہ کے اندر اختیار ولی خان صاحب نے جس طریقے سے پریس کانفرنس کیا اور اس کے اندر انہوں نے باقاعدہ سہیل آفریدی صاحب کی ویڈیوز چلائیں، 9 مئی کے واقعات میں ملوث قرار دیا، بلوائیوں کی قیادت کرنے والا قرار دیا، پھر یہ کہا کہ ایسے شخص کو مسند وزارت اعلیٰ کے اوپر براجمان نہیں رہنا چاہیے. تو شفیع اللہ جان صاحب کیا سمجھتے ہیں کہ وزیر اعظم کے کوارڈینیٹر ہیں، ان کی طرف سے پریس کانفرنس کا ہونا، باقاعدہ ویڈیوز کا چلایا جانا، تو کیا مستقبل ہے پھر؟ دیکھیں جہاں تک اختیار ولی صاحب کی بات ہے، اختیار ولی صاحب ایک ہارے ہوئے شخص ہیں. وہ اپنے عہدے، اپنے پارٹی نے اس کو سیکرٹری اطلاعات سے ہٹا دیا ہے. دوسری بات وہ ایک جعلی وزیر اعظم کے جعلی کوارڈینیٹر ہے. ان کو کس منہ سے وہ یہ بات کر رہے ہیں کہ جی وزیر اعلیٰ کو ایسے منصب پہ بٹھانے؟ کیا ان کو یہ ٹھیک لگتا ہے کہ فارم 47 والا وزیر اعظم اس وقت پاکستان کا وزیر اعظم جو اپنا حلقہ ہار چکا ہے، پنجاب کے جو سی ایم ہے وہ اپنا حلقہ ہار چکی ہیں؟ تو اخلاقیات کا، جمہوریت کا درس اختیار ولی صاحب نہ دیں. ان کی اصلیت ہم سب کو پتہ ہے. ہم وہ والی زبان استعمال نہیں کرنا چاہتے جو اختیار ولی صاحب استعمال کرتے ہیں. ہاں پھر ہمیں مجبوراً استعمال کرنی پڑے گی اگر وہ اختیار ولی صاحب ان حرکات سے باز نہیں آتے. وہ ایک جعلی کوارڈینیٹر ہے جعلی وزیر اعظم کے. دوسری بات مفاہمت کی بات کی شیر افضل صاحب نے. دیکھیں مفاہمت تو ہم شروع سے 8 فروری کے بعد سے لے کے یا 9 مئی سے لے کے جو تحریک انصاف کے ساتھ کیا گیا، 8 فروری کو ہمارا مینڈیٹ ہم سے چھینا گیا. 8 فروری کو ہماری جو ایک وہ انقلاب آ چکا تھا عمران خان کے نام پہ، ہم سے صوبوں کی حکومت چھین چکے ہیں. ہمارے 180 سیٹیں تھے جس میں سے ہمیں 98 دیے گئے. مینڈیٹ ہمارا چھینا گیا، لیڈر ہمارا اندر ہے جعلی مقدمات میں، پارٹی ہماری توڑی گئی، نشان ہم سے چھینا گیا. اس کے باوجود ہم آئین اور قانون کے دائرے کے اندر رہ کے اپنا پروٹیسٹ کر رہے ہیں. 26 نومبر کو ہمارے اوپر گولیاں چلائی، 4 اکتوبر کو جو ہوا وہ آپ کے سامنے ہے. تھوڑی سی جو بھی ہم نے قانون اور آئین کا راستہ اپنایا ہوا ہے، ہمیں اپنے لیڈر سے ملنے نہیں دیا جا رہا. اس تمام چیزوں کے باوجود ہم مفاہمت کے ساتھ، ہم آئین اور قانون کے ساتھ کھڑے ہیں. ہم اپنے عدالتوں میں بھی جا رہے ہیں، عدالتی احکامات نہیں مانے جا رہے ہیں. تو یہ وہ ساری چیزیں ہیں جو ہم سب کے ذہنوں میں ہیں. اس کے باوجود ہم مفاہمت کا جو پیغام ہے ہم اس کی خیر سگالی بھی کرتے ہیں، لیکن ہم اس کے ساتھ بیٹھیں گے جس کے پاس اختیار ہوگا. ایک وزیر اعلیٰ جو یا وزیر اعظم ہو جس کے پاس اختیار ہی نہیں ہے، یا وہ آپ کو کسی سے ملاقات نہیں کروا سکتا، تو اس کے ساتھ ہم کیسے چلیں گے؟ تو یہ وہ ساری چیزیں ہیں جو مروت صاحب کے ذہن میں بھی ہوں گی اور آپ کے تمام دیکھنے والوں کے ذہن میں ہوگی انشاءاللہ. اچھا مروت صاحب، سر یہی بات جو اختیار ولی صاحب کے حوالے سے آپ کہتے ہیں مفاہمت کا اشارہ اگر وفاقی حکومت کی طرف سے وزیر اعظم نے دیا تو وزیر اعظم کے جو کوارڈینیٹر ہیں ان کی طرف سے تو پھر مفاہمت کا اشارہ نہیں ہے. اور یہ کیسے ممکن ہے کہ وہ پارٹی لائن کو ٹو نہ کر رہے ہوں؟ دیکھیے شفیع جان نے جو باتیں کی ہیں یہ ساری درست ہیں. یہ سب کچھ ہوا ہے پی ٹی آئی کے ساتھ،
اور بڑے ظلم جبر کا شکار ہوئی ہے. مینڈیٹ اس کو چوری کیا گیا ہے اور ساری لیڈرشپ جیلوں میں ہے. میں اس پورے پروسیس سے ہو کے گزرا ہوں اور اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے کہ میں پی ٹی آئی کے ساتھ روا رکھے گئے ظالمانہ جابرانہ رویے کو جو ہے میں انصاف قرار دوں، یہ قطعاً ممکن نہیں ہے. البتہ میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ یہ سب کچھ ہوا، اس سب کچھ ہونے کے باوجود بھی میری رائے یہ ہے کہ ہمیں اس قانون، اس انصاف، اس نظام کے اندر رہتے ہوئے قانونی طور پہ ایسی سیاسی جدوجہد کرنی چاہیے کہ ہمارا حشر ٹی ایل پی جیسا نہ ہو جائے، کیونکہ کوئی بھی چیز بعید نہیں ہے، ان سے کچھ بھی کر سکتے ہیں. اور اسی لیے میری کوشش تو یہی رہی ہے کہ خیبر پختونخوا کی جو حکومت بنی ہے اس کے لیے بڑی ہم نے تکالیف اٹھائی ہے. اور یہ ایسے دور میں جہاں پہ کشمیر، جہاں پہ گلگت بلتستان، جہاں پہ مرکز پنجاب، یہ ساری حکومت پی ٹی آئی سے چوری کی گئی، تو خیبر پختونخوا کی حکومت کو گرانا یا ایمرجنسی لگانا کوئی مشکل کام نہیں ہے. تو لہٰذا اور یہ واحد ایک جگہ رہ گئی ہے جہاں پہ پی ٹی آئی جو ہے اور وہ تھوڑی سی سانس لے سکتی ہے. تو لہٰذا اگر پارٹی کے رہنما زعما اس طرح کے بیانات دیں گے کہ جس سے فضا ایسی قائم ہو جائے کہ بس جی اب ٹکراؤ ہونے ہی والا ہے، تو اس ٹکراؤ سے پی ٹی آئی کبھی مستفید نہیں ہو سکتی ہے. ہم نے سیاسی جدوجہد کو پہلے تو یہ دیکھنا ہے کہ پارٹی جو ہیں کیا اس قابل ہیں، کیونکہ پنجاب سے آپ کے ساتھ بمشکل ہی چند لوگ نکل رہے ہیں، سندھ کی یہی صورتحال ہے، بلوچستان کی یہی صورتحال ہے. آپ نے پورا اکتفائی کے پی پی کیا ہوا ہے، 50-60 ہزار لوگوں سے آپ انقلاب نہیں لا سکتے ہیں. کشمیر میں ہر کشمیری نکلا تو حکومت نے گھٹنے ٹیک دیے. تو لہذا پی ٹی آئی کو اپنی مزاحمتی جو احتجاجی سیاست کی طاقت ہے اس کو مضبوط کرنا ہوگا. جب آپ مضبوط ہوں گے اور لوگوں کو اندیشہ ہوگا کہ یہ لاکھوں لوگوں کو نکال سکتے ہیں، تو تب آپ کے ساتھ بات کریں گے. اور میرا خیال ہے کہ یہ حکومت کو جی صرف یہ کہے کہ آپ رد کر دیں کہ جی ان کے پاس یہ نہیں ہے، اختیار نہیں ہے. بیسیکلی یہ جتنی بھی پولیٹیکل پارٹیز ہے، پیپل پارٹی ہے، پی ایم ایل این ہے یا اسٹیبلشمنٹ، یہ ایک کشتی کے مسافر ہیں. تو لہٰذا بات اگر آپ نے کرنی ہے اور سیاستدانوں کی اور سیاسی پارٹیوں کی ان مذاکرات میں شمولیت سے پی ٹی آئی کو فائدہ ہوگا، نقصان نہیں ہوگا. صحیح، فائدہ ہوگا، نقصان نہیں ہوگا. بات کرنی پڑے گی اور بات کرنے سے کوئی راستہ مفاہمت کے حوالے سے مزید بات کریں گے. شیر افضل خان مروت صاحب اور شفیع اللہ جان صاحب ہمارے ساتھ ہی موجود ہوں گے. ایک بریک کے بعد واپس آتے ہیں، ان ملاقاتوں کی بات کرتے ہیں جن کے چرچے ہو رہے ہیں اور مفاہمت کا راستہ کس حد تک نکالا جائے گا اس پہ بات ہوگی. کہیں نہیں جائے گا. اسٹے ود اس. بریک کے بعد خوش آمدید. ناظرین، بات ہو رہی ہے مفاہمت کے حوالے سے کہ سیاست میں مفاہمت جو ہے وہ اس وقت میں کس حد تک ضروری ہے، یا اس کے لیے ہوتے جو اقدامات ہیں وہ پایہ تکمیل تک پہنچتے کس حد تک دکھائی دیتے ہیں. شفیع اللہ جان صاحب، جس طرح میں نے اپنے انٹرو میں بتایا آغاز پہ کہ جب سہیل آفریدی صاحب مسند اقتدار کے اوپر براجمان ہوئے تو اس وقت تاثر کچھ اور تھا، اب تاثر کچھ اور دکھائی دیتا ہے. بہتری کے امکانات بھی دکھائی دیتے ہیں، اور جو ان کی ٹیلی فونک رابطوں کی سمت ہے وہ یہ بتاتی ہے کہ وہ تمام پارٹیز جو صوبے کے اندر موجود ہیں، میں وفاق کو ایک وقت میں سائڈ پہ رکھتا ہوں، صوبے کے اندر موجود ہیں، ان کے ساتھ وہ اپنا جو طریقہ کار ہے یا اپنے جو روابط ہے یا اپنی جو سیاست کے اصول ہیں اس کے مطابق چلنا چاہتے ہیں اور مفاہمت کا راستہ اختیار کرنا چاہتے ہیں. بادی النظر میں یہ ہم صحیح سمجھ رہے ہیں یا پھر ان ٹیلی فونک رابطوں کی وجوہات کچھ اور ہیں؟ دیکھیں، جب سہیل آفریدی صاحب کا نام اناؤنس ہوا، ڈے 1 سے لے کے جب تک ان کا حلف نہیں ہوا، تو آپ نے سب کا رول دیکھا ہوگا، گورنر سے لے کے اپوزیشن کی جماعتوں تک، اور کیا کچھ نہیں کہا گیا وفاقی وزراء کی طرف سے اور اپوزیشن پارٹیز کی طرف سے. ان سب چیزوں کو ہم نے فیس کیا، لیکن اس کے باوجود تحریک انصاف کی جتنی ایم پی ایس تھے وہ انٹیکٹ تھے، وہ آپ سب کے سامنے تھے. کوئی کہہ رہا تھا کہ 22 لوگوں کے ایفیڈیوٹس ہیں. اس سب چیزوں کو ایم پی ایس نے غلط ثابت کیا اور 90 ووٹوں سے سہیل آفریدی صاحب کو کے پی کے اسمبلی سے وزیر اعلیٰ منتخب کرایا گیا. دیکھیے، صوبے کے حالات آپ کے سامنے ہیں. امن و امان جو ہے اس وقت اس صوبے کا سب سے بڑا مسئلہ ہے. اس حوالے سے کل وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی صاحب نے تمام اپوزیشن جماعتوں کے جو یہاں پہ مشران ہیں
ایم ایل ولی صاحب ہو گئے، امیر مقام صاحب ہو گئے، سراج الحق صاحب ہو گئے، فضل الرحمان صاحب ہو گئے، تو ان کو بالکل ٹیلی فونک رابطہ ہوا ہے. اور آپ کے علم میں بھی ہوگا کہ اس وقت صوبائی اسمبلی کی ایک سیکیورٹی کمیٹی بنی ہے جس میں تقریباً 35 ممبران ہیں، جس میں سے تحریک انصاف کے ایم پی ایز بھی ہیں، اسٹیک ہولڈرز بھی ہیں، اور تمام پارلیمانی پارٹیوں کے جو وہاں پہ پارلیمانی لیڈرز ہیں وہ بھی اس میں موجود ہیں. اور صوبے میں جو امن و امان کے لحاظ سے وہاں پہ ایک بریفنگ بھی ہوگی. پہلی جو میٹنگ تھی وہ ہو گئی ہے، اس میں سے ٹی او آرز کچھ ڈسکس ہو گئے ہیں. وزیر اعلیٰ صاحب نے اس میں خصوصی شرکت کی، ہمارے صوبائی صدر جنید اکبر صاحب نے اس میں خصوصی شرکت کی، اپوزیشن لیڈر عباد صاحب موجود تھے. تو یہ ایک امن و امان کی کوشش ہے کہ صوبے میں امن ہوگا، تو یہ سب کا مشترکہ فیصلہ بھی ہے اور سب کا مشترکی خواہش بھی ہے. تو کل جو ٹیلی فونک رابطے ہوئے ہیں وہ اس ضمن میں ہوئے ہیں، اور ہمیں امید ہے کہ جلد امن و امان کے لیے ایک اے پی سی بلائی جا رہی ہے جس میں وزیر اعلیٰ صاحب اس کو لیڈ کریں گے. اسپیکر خیبر پختونخوا اسمبلی بابر سلیم سواتی موجود ہوں گے. اور صوبے کے لیے جو امن اس وقت سب سے بڑا مسئلہ بنا ہوا ہے، باجوڑ کے حالات آپ کے سامنے ہیں. یعنی ان کی طرف جب تک توجہ نہیں دی جاتی تو امن و امان کے ضمن کے اندر یہ سارے ٹیلی فونک رابطے ہو رہے ہیں. مروت صاحب، اس میں صرف ایک اے پی سی بلائی جا رہی ہے. جی میں شفیع اللہ جان صاحب آپ کی طرف آتا ہوں. مروت صاحب، یہ جو دوسری ایک ملاقات کے چرچے ہیں شاہ محمود قریشی صاحب سے، جس میں فواد چودھری صاحب کا نام ہے، پرانے جو لوگ ہیں مفتی محمود صاحب، عمران اسماعیل صاحب، یہ ایسی شخصیات جن کو کہا جاتا ہے کہ راستے الگ ہو گئے اور پارٹی ابھی قبول نہیں کر رہی، تو کیا یہ کوئی مفاہمت کا اشارہ ہے؟ جس طریقے سے فواد چودھری صاحب نے کہا کہ ہم دیگر پارٹیز کے رہنماؤں سے بھی ملاقات کریں گے، مولانا فضل الرحمان سے بھی وفد ملنے جائے گا، تو یہ کیا کوئی نئی صف بندی ہو رہی ہے؟ یہ مفاہمت کے تانے بانے ہیں جو بنے جا رہے ہیں؟ ایک تو میں آپ کو عرض کروں کہ پارٹی ان کو قبول نہیں کر رہی ہے. یہ ایک رویہ ہے پی ٹی آئی میں نے خود آبزرو کیا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف میں جانے پہ سب لوگ خوش ہوتے ہیں. آج اگر خدا نخواستہ شفیع جان صاحب جو ہیں مجبور ہو جاتے ہیں یا وہ چھوڑ دیتے ہیں تو یہی پارٹی جو ہے شادیانے منائے گی. پارٹی میں 2018 کے بعد سے لے کر آج تک کوئی آیا ہی نہیں ہے، سب گئے ہیں. اور جانے پہ میں اس جاتے وقت پارٹی کے تمام معاملات سر کیوں نہیں آیا؟ یہ جو اس حالیہ الیکشن میں تو بہت سے ایسے آئے جن کا پارٹی سے کوئی لینا دینا ہی نہیں تھا سر. اب میرا خیال نہیں ہے کہ الیکشن کے ٹائم کوئی آئے، اور البتہ چند ایسے نایاب لوگ تھے جن کے لیے پارٹی میں دروازے کھول دیے گئے. سفارش اور یہ سفارش وغیرہ جو ہیں وہ پارٹی میں چلتی رہتی ہے. میں جو بات کر رہا ہوں اس کو آپ ذرا غور سے سنیں. پاکستان تحریک انصاف میں 2018 کے الیکشن کے بعد سے لے کر آج تک کوئی نہیں آیا ہے، اور 2024 کے الیکشن میں بہت سے لوگوں نے مجھ سے رجوع کیا، بڑے نامی قداور شخصیات، اور جس کے بارے میں بھی بات ہوتی تھی کہ فلاں آ رہا ہے یا فلاں جو ہے آنا چاہتا ہے تو میرا اختلاف شروع ہو جاتا تھا. پارٹی میں کسی کو خوش آمدید نہیں کیا جاتا ہے. جو نکالے جاتے ہیں چاہے ان کی کتنی قربانیاں کیوں نہ ہو، ان سب پہ تو ہوتی ہے. چاہے آپ علیم خان کو دیکھیں، چاہے ترین صاحب کو دیکھیں، چاہے یہ فواد چودھری صاحب کو دیکھیں. دیکھیں، یہ ایک چیز تو ماننی ہوگی نا کہ 9 مئی کے بعد پاکستان تحریک انصاف کی جو پولیٹیکل مائنڈ تھا وہ تقریباً خالی کیا گیا، اور ان تمام سیاسی لوگوں سے پارٹی چھڑوائی گئی جو سیاسی فیصلے کرتے تھے، فہم اور تدبر رکھتے تھے. یہ لوگ جب گئے ہیں شاہ محمود قریشی صاحب کے پاس تو میرا خیال ہے کہ ان کے پیچھے ان کی خواہش ہے کہ پارٹی میں دوبارہ آ جائے. اب پارٹی کو برا لگ رہا ہے، اور کیوں برا لگ رہا ہے مجھے پتہ ہے، کیونکہ پارٹی میں جو چلے جاتے ہیں ہر ایک کو یہ اندازہ ہوتا ہے کہ جی یہ آ کے پھر وہی اثر رسوخ استعمال کر کے اپنی جگہ لے لیں گے، اور جس سے ان کی جگہ جو ہے وہ شاید بدل جائے یا کمزور پڑ جائے. اچھا، اسی جو رساکشی نے اور حسد نے جو ہے پارٹی میں نئے بہت سارے سیاسی کارکنوں کی اور سیاسی لیڈر اکابرین کی داخلے کو ناممکن بنایا ہوا ہے. یہ تینوں گئے ہیں، میں کوئی تحریک نہیں دیکھ رہا ہوں کہ ان کی خواہش ہے کہ کوئی تحریک چلائے خان کے لیے، نہیں، یہ وہ لوگ ہیں جو ٹکراؤ کی سیاست کرتے ہیں یا افہام و تفہیم کی بات کرتے ہیں، سیاسی تدبر کی بات کرتے ہیں. یہ شاید ایک خیر سگالی کے تحت گئے ہیں شاہ محمود قریشی صاحب کے پاس،
کہ جب شاہ محمود صاحب باہر آئیں گے تو جب پارٹی میں یہ فیصلے ہوں گے کہ کن کن کو واپس لیا جائے تو یہ وزٹ جو ہیں یہ اسی جذبے اور اسی امید تو مروت صاحب تو کیا آپ بھی اس قافلے کا حصہ ہوں گے؟ نہیں، میں تو بیسیکلی واپس جانا ہی نہیں چاہتا ہوں. میں تو ایسے میں تو جانا ہی نہیں چاہتا ہوں. انہوں نے 3 دفعہ نکال دیا، 4تھی دفعہ نکالنے کے لیے میں کیوں جاؤں؟ میں نے شفیع جان کو پتہ ہے اور پارٹی کے ہر کارکن کو پتہ ہے کہ اس وقت پہ میں نے پارٹی کے لیے خدمات انجام دی جس کا صلہ مجھے انہوں نے بار بار بے توقیری کر کے دیا. تو لہٰذا اب تو میں مطمئن ہو گیا ہوں، بالکل بڑا سیٹسفائیڈ ہوں اپنی موجودہ زندگی سے. اور اگر میں دوبارہ جاؤں گا بھی، دیکھیں وقت آئے گا. خان صاحب سے جو فیصلے کروائے گئے بدنیتی پر مبنی قصر پسر کے ذریعے، ان فیصلوں کے پیچھے یہی ہوتا ہے کہ جو بھی تھوڑا سیاسی خط کاٹ نکال لیتا ہے اس کو گرایا جاتا ہے. اور اگر اس سے پارٹی کو کوئی فائدہ ہوا ہے تو پارٹی کی آنے والے وہ شخصیات کو فائدہ ہوا ہے، پارٹی کو فائدہ نہیں ہوا. شفیع اللہ جان صاحب کامنٹ کریں اس کے اوپر کہ کوئی بھی واپس آنا چاہے تو اندر موجود لوگ جو ہیں ان کو اپنا سٹیٹس کمپرومائز لگتا ہے. اور دوسری بات یہ کہ ابھی جو مفاہمت کے راستے پہ نکلے ہیں لوگ کچھ ماضی کے، یہ پارٹی میں کس حد تک آ سکتے ہیں یا ان کے لیے دروازے کھلے ہو سکتے ہیں؟ دیکھیے، شیر افضل صاحب نے بڑی اچھی بات کی. شیر افضل صاحب کی قربانی ہے. 9 مئی کے بعد انہوں نے تحریک انصاف کی تحریک کو لیڈ کیا، اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے. اور جس طرح پذیرائی جو ہے وہ شیر افضل صاحب کو ملتی تھی وہ اب سب کے سامنے ہے. اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے کہ 9 مئی کے بعد بالکل شیر افضل صاحب نے اس تحریک کو زندہ رکھا. جہاں تک آپ دوسرے لوگوں کی بات کر رہے ہیں، لیکن دیکھیں ہمارا کارکن بھی اس وقت جو ہے وہ بڑا چارج ہے. لیکن دیکھیں جو 9 مئی کے بعد سخت حالات میں پارٹی چھوڑ کے گئے، جن سے پریس کانفرنس کرائی گئی، جو ایک پریس کانفرنس کے ذریعے یا 2-3 دنوں کی جیل گزار کے پارٹی چھوڑی، تو بالکل اس کے لیے ہماری جو پارٹی ورکر ہے وہ بڑی ہارڈ لائن رکھتے ہیں ان کے لیے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. آپ دیکھیں، آپ شیر افضل صاحب کی مثال آپ کے سامنے ہے. انہوں نے بڑے سخت وقت گزارا، انہوں نے 1-2 راتیں پہاڑوں میں کی. یہ مجھے پتہ ہے، ہر کارکن کو پتہ ہے. اب وہ لوگ جو 1 دن کی جیل گزار کے آرام سے بیڈ روم میں بیٹھ کے پورا ایک پروسیس گزر گیا ہے، اب جب حالات تھوڑے بہت بہتر ہو گئے ہیں تو ابھی ان کی واپسی بڑی مشکل ہے. اس پہ پارٹی کا کارکن بھی بولے گا، اس پہ پارٹی کے ہمارے رہنما بھی بولیں گے. باقی ان کی ملاقاتیں شاہ محمود قریشی صاحب سے ہوئے ہیں، ہونی چاہیے. شاہ محمود قریشی صاحب ہمارے ہیرو ہیں، وہ اس وقت جیل میں ہیں. انہوں نے بھی تقریباً 2.5 سال سے وہ جیل میں ہے اور بڑی جرأت مندانہ انداز سے انہوں نے اپنی قید کاٹی ہے. اس وقت ہمارے جو قائد ہیں ان کی جو اہلیہ ہے بشرا بی بی، وہ چٹان کی طرح اس وقت جیل میں موجود ہیں. تو یہ ساری چیزیں ہمارے کارکنوں کے ذہن میں ہیں کہ جو لوگ ایک ویڈیو کے ذریعے، ایک پریس کانفرنس کے ذریعے یا 2 دن جیل گزار کے ویڈیو کرا کے پریس کانفرنس کرا کے پارٹی چھوڑ گئے ہیں، اب ان میں اور وہ لوگ جو اس پارٹی کے ساتھ سخت وقت میں کھڑی ہوئے ہیں 9 مئی کے بعد سے لے کے آج تک، تو ان میں ضرور ایک ڈیفرنس ہونا چاہیے اور ان کی واپسی اتنی آسان ان میں ایک فرق ہونا چاہیے. اور پارٹی میں واپس آئیں گے تو آواز ہر کوئی اٹھائے گا، وہ اٹھائیں گے، پارٹی کے کارکنان بھی اٹھائیں گے. اب دیکھیے کہ مستقبل کیا نکلتا ہے. بہت شکریہ شفیع اللہ جان صاحب، شیر افضل مروت صاحب اس حوالے سے اپنا وقت دینے کے لیے. ناظرین، دیگر ایشوز پہ بات کریں گے ایک شارٹ بریک کے بعد. کہیں نہیں جائے گا، اسٹے ود اس. بریک کے بعد خوش آمدید. ناظرین، بلوچستان کے ساحل پہ بدھ کے روز ایک غیر معمولی منظر دیکھا گیا جب امریکہ سے خام تیل سے بھرا بحری جہاز پاکستان پہنچا. اور یہ کئی دہائیوں بعد پہلی بار ہوا ہے کہ پاکستان نے خلیجی ممالک کو چھوڑ کے براہ راست امریکہ سے خام تیل خریدا ہے. اس کے بعد مزید 2 تیل بردار جہاز نومبر اور جنوری میں آنے والے ہیں اور یہ قدم پاکستان کی توانائی پالیسی میں ایک بڑی تبدیلی کی نشاندہی کرتا ہے. اب سوال یہ ہے کہ پاکستان نے اتنی دور سے تیل کیوں منگوایا جبکہ خلیجی ممالک نہ صرف قریب ہیں بلکہ برسوں سے پاکستان کو تیل فراہم کرتے آ رہے ہیں. کیا امریکی تیل سستا ہے یا یہ فیصلہ امریکہ کے ساتھ تجارتی تعلقات بہتر بنانے کے لیے کیا گیا؟ توانائی کے ماہرین کے مطابق امریکہ سے درآمد کیا گیا خام تیل مشرق وسطیٰ کے تیل کے مقابلے میں فی بیرل $3 سے $4 سستا پڑا. اگرچہ امریکہ کا فاصلہ زیادہ ہے لیکن بڑے جہازوں کے استعمال سے کرائے پر لاگت نسبتاً کم آئی جس سے مجموعی اخراجات قابل برداشت رہے. اس طرح یہ فیصلہ کاروباری لحاظ سے نقصان دہ ثابت نہیں ہوا. پاکستان کی زیادہ تر توانائی کی ضروریات درآمدات کے اوپر منحصر ہیں. ملک میں روزانہ تقریباً 4.5 لاکھ بیرل خام تیل درکار ہوتا ہے جبکہ مقامی پیداوار صرف 15 سے 20% تک ہے. گزشتہ مالی سال کے دوران پاکستان نے $5.5 ارب کا خام تیل درآمد کیا. اس پس منظر میں تیل کے ذرائع میں تنوع یعنی خطہ ایک جگہوں پہ انحصار نہ کرے، یہ موجودہ حکومت کا ایک دور اندیش اقدام خیال کیا جا رہا ہے. اقتصادی پہلو کے ساتھ ساتھ اس فیصلے کے سیاسی اور سفارتی اثرات بھی ہیں.
रवां बरस जुलाई में अमेरिका ने पाकिस्तानी मसनूआत पे 19% टैरिफ आयद किया था, लेकिन उसी माह दोनों ममालिक ने पाकिस्तान में तेल के नए ज़खायर तलाश करने के लिए मुश्तरका मंसूबे का ऐलान भी किया। ऐसे में अमरीकी तेल की दरामद न सिर्फ कारोबारी बल्कि दोनों ममालिक के ताल्लुकात में नई गर्मजोशी की अलामत भी हो सकती है। यह भी कहा जा रहा है कि पाकिस्तान तवानाई के मैदान में अमरीका को एक नया शराकतदार बनाना चाहता है ताकि मुस्तकबिल में सरमायाकारी और तकनीकी ताउन के मौके बढ़ सकें। तेल के ज़राए को मतनू बनाना आलमी मंडी के उतार चढ़ाव से बचाव का भी एक तरीका है, क्योंकि अगर खलीजी खित्ते में किसी वजह से सप्लाई मुतासिर हो जाए तो पाकिस्तान के पास अल्टरनेटिव मौजूद हो। अगर अमरीकी तेल वाकई कीमत में कम और मायार में बेहतर साबित होता है तो पाकिस्तान के लिए ये एक फ़ायदा मंद सौदा हो सकता है जो दरामदी बिल में मामूली मगर मुस्बत कमी लाएगा। अलबत्ता ये फ़ायदा कब तक बरकरार रहता है, किसको फ़ायदा होगा, कहाँ तक मुंतकिल होगा, इसका दारोमदार भी आलमी तेल की कीमतों और फ्रेट के अखराजात के ऊपर है। एक और अहम पहलू ये है कि अमेरिका और इंडिया के दरमियान इस वक्त रूस से कम कीमत पे तेल की खरीदारी पर कशीदगी बरकरार है। चुनांचे पाकिस्तान का अमेरिका से तेल दरामद करना मानी खेज करार दिया जा रहा है। ये कहना गलत नहीं है कि अमेरिका से खाम तेल की दरामद पाकिस्तान की मईशत और खारजा पॉलिसी दोनों के लिए एक नया तजर्बा है। अगर ये कदम कामयाब साबित होता है तो ये सिर्फ एक तजारती सौदे से बढ़ के होगा। ये पाकिस्तान के लिए तवानाई के नए रास्ते, सरमायाकारी के नए इम्कानात और आलमी सतह पर एक मुतवाजन सिफारती हिकमत अमली की शुरुआत बन सकता है। इस पूरे मंजरनामे में बात करेंगे उस कंपनी के ओहदेदार से जिस कंपनी ने ये तेल अमेरिका से मंगवाया। एक प्राइवेट कंपनी सिनर्जिको लिमिटेड, जो ऑयल रिफाइनरी की एक कंपनी है जो पाकिस्तान के अंदर काम करती है, जो इससे पहले मुत्तहिदा अरब अमारात या खलीजी ममालिक से तेल मंगवाया करती थी, इसने अब रुख किया और अमेरिका से तेल मंगवाया। सरकारी सतह पे नहीं है, ये एक प्राइवेट कंपनी है जिसने ये तेल मंगवाया है, लेकिन सरकारी सतह पे और सिफारती सतह पे इसके क्या असरात पड़ेंगे और यहाँ से तेल मंगवाने की ज़रूरत क्यों पेश आई, इसी बारे में बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया है सिनर्जिको के वाइस चेयरमैन उसामा कुरैशी साहब ने। कुरैशी साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। कुरैशी साहब, मेरा पहला सवाल ये है कि क्या अमेरिका से खाम तेल की दरामद जो है ये पाकिस्तान की तवानाई पॉलिसी में खुद मुख्तारी का इशारा है या बैरूनी दबाव के तहत ये इख्तियार किया गया फैसला है, या कुली तौर पे ये जिन्होंने मंगवाया उनका फैसला है, या फिर इसमें हुकूमती फैसला शामिल? थैंक यू यासिर, काफ़ी रेलेवेंट सवाल है आपका। देखें, सबसे पहले मैं ये क्लियर कर दूं कि सिनर्जी को सब प्राइवेट रिफाइनरी और जो भी डिसीजन होते हैं उसके मेनली उसमें कमर्शियल एस्पेक्ट को कभी भी इग्नोर नहीं किया जाता। सो अमेरिका से बिल्कुल तेल पहली दफ़ा पाकिस्तान में जो है वो इंपोर्ट हुआ है और कल वो जहाज़ पहुंचा है हमारी पोर्ट के ऊपर। और इसका बैकग्राउंड सा बता दूं, अप्रैल में हमें गवर्नमेंट ने तमाम रिफाइनरीज को तकरीबन ये कहा था कि हम एक्सप्लोर करें कि क्या अमेरिकन क्रूड हमारे लिए वाइबल है कि नहीं है। सो हमने अप्रैल से इसके ऊपर देखना शुरू किया और कोई 1 अगस्त को जाके हमें कुछ वैल्यूज दिखी, क्योंकि आपको पता है ऑयल प्राइसेस जो है वो फ्लक्चुएट करती रहती हैं, उसके जो मार्जिन है वो फ्लक्चुएट करते रहते हैं, और जो उससे रिलेटेड क्रैक्स होते हैं वो फ्लक्चुएट करते रहते हैं। तो 1 अगस्त को हमने एक डील फाइनल की थी वीटॉल के साथ, जो कि दुनिया का एक वन ऑफ द स्ट्रॉन्गेस्ट ट्रेडर है, ऑयल ट्रेडिंग जाइंट है। उसके साथ हमने डील फाइनल की फॉर द फर्स्ट कार्गो, जो कि कल पहुंचा है। ये 1 अगस्त को डील फाइनल हुई थी। 14 सितंबर को इसकी लोडिंग हुई ह्यूस्टन में, एंड उसके बाद ये कल पाकिस्तान की वाटर्स में पहुंचा है और कल हमारी अपनी जो SPM है उसके ऊपर बर्थ हुआ है। इसमें अगर आप कहें कि ये फैसला कोई किसी के दबाव में हुआ है या किसी के प्रेशर से हुआ, तो बिल्कुल ऐसी बात नहीं है। हाँ, मोटिवेट जरूर किया था गवर्नमेंट ने हमें टू लुक फॉर अपॉर्चुनिटीज कि हम US क्रूड एक्सप्लोर करें, और ये बिल्कुल फाइनेंशियली वाइबल है। इसी की वजह से हम जो है वो इस क्रूड को पाकिस्तान लेके आए हैं, और ये इस माह जो है वो इसकी रिफाइनिंग भी शुरू कर दी गई है। यानी कुरैशी साहब, अगर वायबल की बात है तो अमेरिका की तरफ इशारा भी हुकूमत नहीं किया होगा ना? बसूरत दीगर तो रूस से भी सस्ता तेल मिल रहा है खत्ते के अंदर, तो वो तो कंपनी नहीं ले सकती होगी। देखें, रूस के तेल की और अमेरिका के तेल के कंपैरिजन, देखें दुनिया के जहां जहां तेल प्रोड्यूस होता है, इवन पाकिस्तान में जो भी तेल प्रोड्यूस होता है, पाकिस्तान में भी तेल आपको पता है 50-55 हज़ार बैरल्स पर डे तेल की प्रोडक्शन होती है जो हमारी ENP कंपनीज बनाती हैं। हर जगह के ग्रेड्स डिफरेंट है, हर जगह की स्पेसिफिकेशन डिफरेंट है। वो स्पेसिफिकेशंस जो है वो यील्ड का तयन करती है कि इस क्रूड में से कितना पेट्रोल निकलेगा, कितना डीजल निकलेगा, कितना फ्यूल ऑयल निकलेगा, कितनी LPG निकलेगी।
और कितनी बाई प्रोडक्ट्स निकलेंगी. सो ये हर क्रूड की स्पेसिफिकेशन के ऊपर वेरी करता है. रशिया में भी कोई 18-20 ग्रेड के क्रूड्स हैं, जिसमें कोई लाइट क्रूड है, स्वीट क्रूड है, कोई बहुत हैवी क्रूड्स हैं. पाकिस्तान में वो क्रूड पसंद नहीं किया जाता रिफाइनरीज जो कि जिसमें फ्यूल ऑयल ज्यादा होता है और जिसमें सल्फर कंटेंट ज्यादा होता है. पाकिस्तान में रिफाइनरीज लो सल्फर क्रूड और स्वीटर क्रूड्स या लो सल्फर क्रूड को स्वीटर क्रूड्स कहते हैं, और लाइटर क्रूड्स का मतलब जिसमें फ्यूल ऑयल कम होता है और बाकी लाइट एंड प्रोडक्ट ज्यादा होती है, पेट्रोल और डीजल की प्रोडक्शन ज्यादा होती है, जिसमें इस तरह से इसकी वायबिलिटी कैलकुलेट होती है. सो हमने जो डिसीजन लिया वो बेस्ड ऑन द वायबिलिटी लिया कि इस वक्त अरब ग्रेड्स के प्रीमियम्स काफी हाई हैं पिछले, अगर आप अगले चंद माह की बात करें, क्योंकि ये सब फ्यूचर में बुकिंग, मतलब इसकी एडवांस में बुकिंग होती है, यानी इसकी जो प्राइसिंग है वो उसी पर्टिकुलर मंथ की प्राइसिंग से लिंक्ड होती है. हम तो कम से कम उसी पर्टिकुलर मंथ की प्राइस में हेज करते हैं जिस महीने में वो डिलीवरी होती है, सो दैट देयर इज नो प्राइस लॉस. तो इसलिए अभी अरब ग्रेड्स की प्रीमियम्स काफी हाई हैं, इस वजह से यूएस ग्रेड इस वक्त वायबल है. अच्छा कुरैशी साहब, पहले तो ये बताइए कि अरब जो लाइट है उसकी प्राइसेस हाई क्यों हैं. दूसरा ये कि आप ये देखिए कि आपके करीब ममालिक पड़ते हैं. एक आम फहम अगर बात है कि करीब से कोई चीज़ लेनी है तो उस पर पेट्रोल कम लगेगा, अखराजात कम लगेंगे. अब एक लंबा फासला, फिर लंबा वक्त और फिर फ्रेट चार्जेस ज़्यादा, तो इसको कंपैरिजन अगर किया जाए तो फिर उसका तनासब किस तरीके से कम निकला? मैं आपको बताता हूँ उसमें. देखें, जो WTI क्रूड है या यूएस क्रूड जो हैं वो जनरली दुबई बेस्ड क्रूड से, जो यूएई मतलब हमारे यहाँ बेंचमार्किंग होती है फ्लैट्स की, विच इज मेनली ऑन दुबई रेट्स जो कहलाती है. सो वो जनरली $4 से $5 सस्ता होता है. अच्छा, आपने जो बिल्कुल, आपकी बात बिल्कुल लॉजिकल क्वेश्चन है कि इतनी दूर से लाने में जो कॉस्ट है वर्सेस करीब से लाने की कॉस्ट में फर्क होगा. देखिए जी, लैंडेड कॉस्ट देखी जाती है जो जीआरएम कैलकुलेशन के अंदर, कि आपके मुल्क में पहुंच के वो क्रूड कितने का पड़ रहा है उसमें फ्रेट ऐड करने के बाद. ये एडवांटेज सिर्फ हमें है बिकॉज हमारी अपनी एसबीएम है, तो हम बड़े जहाज ला सकते हैं जो 1 मिलियन बैरल और 1.2 मिलियन बैरल तक भी जा सकता है, जिसकी वजह से फ्रेट इकोनॉमिक्स हमारे लिए बेटर होती हैं. जब आप छोटा जहाज लाते हैं और जो कराची में बाकी जो 2 पोर्ट्स मौजूद हैं उसके ऊपर जहाज फुल लोडेड एफ्रामैक्स भी नहीं आ सकता है. एफ्रामैक्स जहाज होता है जिसमें 7-7.5 लाख बैरल क्रूड आता है, वो भी फुल लोड पे नहीं आ पाता. ये जो जहाज हम लेके आए तकरीबन 1.1 मिलियन बैरल्स की इसकी कैपेसिटी है, और जाहिर सी बात है इसका फ्रेट बेटर होता है. सो जो डेल्टा बिटवीन यूएई ग्रेड्स एंड WTI ग्रेड है, वो आपको लैंडेड कॉस्ट में व्हेन यू कैलकुलेट द ग्रॉस रिफाइनिंग मार्जिन, इट इज स्लाइटली बेटर. कोई बहुत मेजर फर्क नहीं है, बट स्लाइटली बेटर देन अरब ग्रेड्स. आपने अरब ग्रेड्स की बात की कि अरब ग्रेड्स क्रूड आजकल प्रीमियम क्यों बढ़े हुए हैं. देखिए, ये ऑयल की डायनामिक्स तो बहुत ही तेजी से चेंज होती है, ग्लोबल पॉलिटिक्स से भी इसका ताल्लुक होता है, सारा कुछ होता है. जो आपने बिटवीन रशिया के क्रूड की बात की कि रशियन क्रूड जो कि हमारे पड़ोसी मुल्क में बहुत खरीदा जा रहा था, सो अभी विद इंटरनेशनल सिनेरियो में उन्होंने कुछ खरीदना कम किया है और उन्होंने अरब ग्रेड्स खरीदना ज्यादा किए हैं. तो जाहिर सी बात है, जब डिमांड बढ़ती है तो उसकी प्रीमियम बढ़ता है, उसकी प्राइस बढ़ती है. सो लैंडेड कॉस्ट वाइज इट इज राइट नाउ, और जो हमने जो कार्गोस बुक किए हैं अभी 1 अक्टूबर में, जो अभी पहुंचा है कल, और जो आगे नवंबर में आना है और फिर जो जनवरी में आना है, उसकी लैंडेड प्राइस जो है वो अरब ग्रेड्स के मुकाबले में ग्रॉस रिफाइनिंग. अच्छा, चलें इसी नुक्ते के ऊपर अगर आ जाएं कुरैशी साहब, तो एक चीज क्लियर करें. यानी आप ये कहते हैं कि 5 लाख बैरल दूसरी कंपनीज मंगवा सकती हैं, ज्यादा से ज्यादा 7-7.5 लाख बैरल आता है, लेकिन वो भी अपनी फुल कैपेसिटी से नहीं आ सकता, और आपको एडवांटेज ये है कि 1 मिलियन बैरल जो है वो आपके वहाँ पे लैंड हो सकता है. अब क्या ये कहा जा सकता है कि आपकी कंपनी के अलावा कोई और कंपनी, प्राइवेट कोई और कंपनी, उसको ये सौदा सूदमंद नहीं होगा, और मुस्तकबिल में अगर इसी बुनियाद के ऊपर ही फैसला किया जाए कि वहाँ से बड़ी तादाद में मंगवाया जाए तो रेट कंपैरिजन जो है वो बेहतर हो सकता है, तो वो सिर्फ आप ही की कंपनी के थ्रू होगा? देखिए, मैं ये नहीं कह सकता कि किसी को और को वाइबल नहीं हो. देयर आर वेज ऑफ ब्रिंगिंग इट, कि वो बड़ा जहाज ला के बाद में छोटे जहाज पे करके ला सकते हैं. तो आई कांट कमेंट ऑन दैट. हर किसी का अपना अपना मॉडल होता है टू लुक एट थिंग्स. बट हमें भी अगर देखें,
ऑयल मार्केट डायनामिक्स बहुत तेजी से चेंज होती हैं. अगर आगे जाके प्राइसिंग, वी नेवर नो कि आगे जाके जो अरब ग्रेड्स हैं वो सस्ते हो जाएं, WTI महंगा हो जाए. यू कांट प्रिडिक्ट दैट. सो बेसिकली इट हैज टू बी लाइक कांस्टेंट वेरिएबल. आपने बात की यूएस ग्रेड की. हम अभी दिसंबर के अंदर हमने बुक किया है कार्गो जो कि नाइजीरिया से आएगा. अभी बल्कि एक और रिफाइनरी है, सरकारी रिफाइनरी है, उन्होंने भी वो क्रूड का ग्रेड अफ्रीका से मंगाया है. सो ये तो ओवरऑल लैंडेड कॉस्ट. और अगेन इट इज ऑल अबाउट GRM के GRM पॉजिटिव कितना हो रहा है इन कंपैरिजन टू द अरब ग्रेड्स. और एक तरह से ये पाकिस्तान के लिए भी अच्छा है कि आपके पास डिपेंडेंसी ऑन वन रीजन नहीं है. यू आर लुकिंग एट, और दुनिया में हर जगह बड़े ममालिक कोई एक रीजन के ऊपर डिपेंडेंट नहीं होते. हमारे पड़ोसी मुल्क की भी बात करते हैं, वो दुनिया में हर जगह से क्रूड लेते हैं. और ये तो बल्कि एक हेल्दी साइन है फॉर द सेक्टर. अच्छा कुरैशी साहब, ये बताएं कि अगर इस पे कुछ फ़र्क है और ये सस्ता पड़ा है, मुस्तकबिल में भी अगर इसी तरीके के फैसले किए जाते हैं, इसका फ़ायदा क्या होगा? बुनियादी तौर पे कंपनी को फ़ायदा तो है कि चलें आपको सस्ता पड़ा, मुल्क को फ़ायदा क्या इसका होगा, या फिर आम कंज्यूमर जो है क्या उस तक भी ये फ़ायदा मुंतकिल होगा, या फिर इसे हम सिफारती तौर के ऊपर कहें कि हमारे डिप्लोमेटिक टाइज अमेरिका से बेहतर हो जाएंगे, इस बुनियाद के ऊपर एक कंपनी का भी फ़ायदा है, एक सिफारती सतह पे भी फ़ायदा है? देखिए, सिफारती सतह का फ़ायदा का तो मैं कमेंट नहीं कर सकता. आई एम नॉट एक्सपर्ट ऑन दैट. बट ऑब्वियसली एक ट्रेड बैलेंस होता है ना. अभी एक ट्रेड बैलेंस बिटवीन टू कंट्रीज के, दोनों कंट्रीज के बीच में इंपोर्ट एक्सपोर्ट में भी डिफरेंस है. सो ऑब्वियसली वो बेटर होगा तो ओवरऑल उसका इम्पैक्ट इकोनॉमी पे भी होगा. आई एम श्योर जो हम कंट्रीब्यूट कर सकते हैं, तकरीबन अभी तक हम $200 मिलियन वर्थ के कार्गोज जो है वो बुक कर चुके हैं. सो उसका एक इम्पैक्ट हमारे जो एक्सपोर्ट सेक्टर है उसको आएगा. आई एम श्योर उसको आएगा. जहां तक आपने पब्लिक की बात की कि उसका पास ऑन, देखें 1 मिलियन बैरल बहुत छोटा नंबर होता है. मतलब वी आर वन ऑफ द 5 रिफाइनरीज. सो इट इज नॉट कि हम खाली प्रोड्यूस कर रहे हैं वही अवाम को बिक रहा है. और दूसरा, जब बास्केट में कैलकुलेट होता है तो उसका जो मैकेनिज्म है, उसका जो फॉर्मूला है, जो रेगुलेटर तय करता है, वो प्रीफिक्स फॉर्मूला है और उसी की बेसिस के ऊपर चलता है. तो इतने मतलब 2 कार्गो या 1 कार्गो से कोई मेजर डिफरेंस नहीं बन सकता. और इसकी जो अगेन इट्स अ टेक्निकल मैटर ऑफ टैरिफ कि ये इस तरह से पास ऑन हो नहीं सकता. दूसरा, आपने जो ट्रेड बैलेंस वाली बात है, दैट्स वन ऑफ द बिगेस्ट एडवांटेज. दैट्स व्हाई गवर्नमेंट जो है वो ने सबको मोटिवेट किया था कि टू लुक फॉर अपॉर्चुनिटी कि अगर हम यूएस क्रूड इंपोर्ट कर सकते हैं, सो व्हाई नॉट. अच्छा, और एक डाइवर्सिफिकेशन मार्केट के अंदर अगर आपने किसी से कोई चीज़ खरीदनी हो, आपका पुराना ताल्लुक हो, तो उसकी बुनियाद के ऊपर बहुत सारे मौक़ों के ऊपर आपको कुछ रिबेट पे मिलता है, या आपके अगर ऑर्डर्स हैं वो जल्दी पास ऑन हो जाते हैं. जब आप एक बड़ी मार्केट से ख़रीदते रहे और अब दूसरी मार्केट की तरफ रुजू कर रहे हैं, तो इससे क्या वो ताल्लुकात में भी कुछ कशीदगी होती है, या फिर इस मार्केट में इसका कोई लेना देना नहीं? सर, कोई लेना देना नहीं है इस चीज़ का. दीज आर ऑल इंटरनेशनल प्राइसिंग. इसके अंदर किसी पॉलिटिकल या सिफारती चीज का कोई लेना देना नहीं. इट्स अ कमोडिटी व्हिच इज बीइंग ट्रेडेड एट द इंटरनेशनल प्राइसेस. एवरीवन डज इट. पाकिस्तान में पहली बार हुआ. और दूसरा, एक चीज मैं आपको क्लियर कर दूं, वादे कर दूं, हमने कभी भी ये नहीं कहा कि सस्ता मिला है. सस्ता कोई नहीं देता आपको फ्यूल, या सस्ती कमोडिटी कोई भी नहीं देता. इट हैज टू बी ऑलवेज कंपेटिटिव. उसकी वाइबिलिटी या उसकी जो प्रॉफिटेबिलिटी है वो इन कंपैरिजन टू अदर स्पेसिफिक कमोडिटी जो आपके पास अवेलेबल है वो देखनी पड़ती है. तो ये कहना सही नहीं है कि कोई सस्ता ले लिया. सस्ता लेना इज नॉट द जो मार्केट कम प्राइस. बस आप आवाम को ये बता दें कि हमने महंगा नहीं लिया. उनकी तसल्ली और तशफ़ी इसी बात में ही है. सस्ते की बात तो एक अलग से. देखिए जी, एक इस बात का बड़ा जवाब है. वी आर अ प्राइवेट कंपनी. व्हाई वुड वी बाय समथिंग व्हिच इज एक्सपेंसिव or which is not profitable or which is not viable for the company? So it is not the case. ठीक. So we have to see that. कोई लॉस के लिए तो बिजनेस नहीं करता ना. नुकसान के लिए कोई भी बिजनेस नहीं करता. और इससे एक नए दरवाजे खुलेंगे. और जो पाकिस्तान और बायलैटरल ट्रेड है, उस ट्रेड के अंदर भी तनासब जो है
वो इम्पोर्ट एक्सपोर्ट का कुछ बेहतर होगा। बहुत शुक्रिया उसामा कुरैशी साहब इस हवाले से अपना वक्त देने के लिए। नाज़रीन, प्रोग्राम का वक्त खत्म हो जाता है, मुझे दीजिए इजाज़त, आपसे मुलाकात होगी कल के रोज़। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, अल्लाह निगहबान।